मिस रेगन बाई और मास्टर निसार वगैरह की प्रैक्टिस खूब चलेगी। हर शहर के में यही कम खर्च बालनशी गाने वालियाँ सर्जन भी हुआ करेंगी और असिस्टेंट भी होंगी। यही तमाम आलात मौसीकी से इनका सब काम चलेगा। और थोड़ा सा एक और उसके बाद गाने वालों और गाने वालियों के मकानात और कमरों पर जाया करेंगे और वो मरीज को देखकर नुस्खा तजवीज़ करेंगे। इसको ठुमरी से फ़ायदा हो सकता है या फिर वहीं से गज़ल इसके लिए मुफीद होगी या दवा, और जैसे भी मर्ज की नौबत होगी वैसे ही इलाज कराया जाएगा। इस तरह इन मुगन्नी तबीबियों को फीस देकर अपने घर पर बुलाया करेंगे और वो बजाय इसे थर्मामीटर और दूसरे आलात के तबला और सारंगी वगैरह लेकर मोड़ पर नहायत ठाठ से इनके यहाँ जाया करेंगे। उनकी नब्ज़ देखेंगे, कौन सा राग छेड़ रही है, फिर उसी के मुताबिक कोई चीज़ उनको सुनाकर अपनी फीस लेंगे और किसी दूसरे मरीज के यहाँ चले जाएंगे। लेकिन हमारा ख्याल है कि जब ये तरीक़ा इलाज हो जाएगा तो लेडी डॉक्टरों की कसरत हो जाएगी और मर्द ज़्यादातर लेडी डॉक्टर ही इलाज कराया करेंगे। जी आज धुनक है, अभी तक मैं लेट आया हूँ। अभी तक धुनक है, अभी तक तो धुनक ही है। मैं थोड़ा माजरत के साथ महफिल की तासीर थोड़ा सा चेंज करना चाहता हूँ। बड़ा अच्छा आपने बड़े अच्छी बातों पे बात की। मैं कुछ सोच के आया था घर से, मैं और किसी का भी मेरे साथ मुत्तफिक होना ज़रूरी नहीं है, आप मेरी मुखालफत कर सकते हैं बशौक़। मैं ये कहना चाहता था कि हम उर्दू अदब को ये जो हमारी महफिलें हैं और जो हम उर्दू घर की जो हमने इसको इस्टेब्लिश किया है वो इसलिए किया था कि हम उर्दू घर को प्रमोट करें। जो मैं देख रहा हूँ वो ये है कि लोग आते हैं अपनी गज़लें सुनाने के लिए और अपने जो भी वो लिखते हैं वो अपना सुनाने के लिए, वो उनको एक ऑडियंस की ज़रूरत है। नथिंग रॉन्ग विद दैट, दैट्स वंडरफुल। लेकिन वो एक हिस्सा है, इसके जो चार पायदान हैं हमारे, वो हैं, उनमें से एक तालीम भी है और एक तहज़ीब भी है। हम उसमें फेल हो रहे हैं। जो मैं दिन ब दिन यहाँ आता हूँ, आके चला जाता हूँ, घर पे जाके सोचता हूँ मैंने 4 घंटे 3 घंटे यहाँ पे लगाए, उनमें से 1-2 घंटे बहुत अच्छे गुजरते हैं लोगों अपने दोस्तों के साथ बात करने का, और उसका शर्फ पैदा होता है, हासिल होता है। लेकिन जो हम सोच के, जैसे कि आमिर सुलेमान यहाँ बैठे हुए हैं और भी फाउंडर मेंबर्स जो हैं, जब हम इकट्ठे होके हमने कहा था तो ये था कि उर्दू और अदब को हम उसको लोगों में बांटेंगे। उसमें थोड़ा सा कमी ये है कि एक तो मेरी अपनी औलाद भी ऐसी ही है, मैं किसी को और को दोष नहीं दे रहा। वो हमारी जो नई जनरेशन है वो उर्दू को नहीं पकड़ रही। नई जनरेशन जो कि इस मुल्क में पैदा हुई या वो उस वक्त आ गए जब वो बहुत छोटी उम्र के थे, तो वो जब बड़े होते हैं तो उन पे पीयर प्रेशर इतना होता है बाहर का। और देखिए हमारी तहज़ीब में मौसीकी, शायरी, ये एक किस्म के उसके अनटूट हिस्से हैं और वो उनको रिजेक्ट करते हैं, उनको समझ नहीं आती, या वो अगर समझ में भी आती है तो वो उनको रिजेक्ट करते हैं। दूसरी बात ये है कि हम खुद जब घर में गुफ्तगू करते हैं तो वी रिजोर्ट टू इंग्लिश, जैसे कि मैंने ये जुमला कहा है, वी रिजोर्ट टू इंग्लिश, मुझे इसकी उर्दू नहीं आती। तो आती भी है तो मैं अपने जहन पे इतना जोर नहीं डालना चाहता कि मैं उसको बैठ के पहले ट्रांसलेट करूँ और फिर बोलूँ। तो मेरे कहने का जो मेन मकसद ये है कि हमें कुछ तब्दीली यहाँ लानी चाहिए, जिसमें सिर्फ यही ना हो, कुछ महफिलें ऐसी होनी चाहिए
جن میں ہم جیسے لوگوں کی جن کی اردو کمزور ہے اور ہم پھر اور لوگوں کو بھی ساتھ میں لے کے آئے. میں چاہتا ہوں کہ میں اپنے بچوں کو پروموٹ کروں یہ بات. ان کی جو نالج ہے اردو کے بارے میں وہ اس میں اضافہ ہو. جیسے کہ آج عامر صاحب نے کہا یہ جو فالتن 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 یہ جو ایسی جو چیزیں ہمارے تو ذہن میں سے نہیں آتی. ہمیں تو ایک اچھی شاعری وہی ہوتی ہے جس کا ردیف میں ملتا ہو اور موسیقی اچھی ہو, اس کو ہم کہتے ہیں بڑی بڑی اچھی ہے. تو اس کو ہم اس جگہ اس ڈیپتھ میں انالائز نہیں کرتے. تو مجھے یہ خوشی ہے کہ آج میں انہوں نے یہ بات کہی تو میں اس کا اگزامپل دے سکتا ہوں. ایسی چیزیں ہمیں نشست کچھ ایسی رکھنی چاہیے جس میں یہ ایسا فورم ہو جس میں کہ یہ چیزوں کو باہر نکال کے ان کو کرٹیسائز کیا جائے کہ اس غزل اور اس غزل میں کیا خوبیاں ہیں اور کیا کمتری ہیں. جیسے کہ ڈاکٹر صدیقی کرتے ہیں, اپنے جو نوجوان سلمان صاحب ہیں ہمارے وہ بھی کرتے ہیں کئی بار. تو لیکن یہ بہت کامن نہیں ہے. مہینے میں میرا 2 مہینے میں ایسا ایک بار ہوتا ہے. تو ہمیں کوئی نشستیں ایسی رکھنی چاہیے جس میں لوگوں کی ان سائڈ جو ہے اردو کی. آپ نے کہا کہ اردو کا جو اردو ادب میں کوئی کو ایسے نہیں باندھا جاتا. کوئی کو کہو تو بہت اچھا لگتا ہے. ایسی باتیں سننے میں آتی ہیں تو بہت اچھا لگتا ہے. میں گھر سے ویسے تو یہ سوچ کے آیا تھا لیکن آپ نے ایگزامپلس دے دی یہاں پہ, آپ نے بھی. تو میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ اب ہمیں کچھ ایک اسپیشل ایفرٹ کرنی چاہیے کہ ایسی نشست ہونی چاہیے جو کہ مہینے میں شاید ایک بار اس میں آپ جو لوگ ہیں وہ اپنی غزلیں سنانے کے بجائے موضوع ایسا لے کے آئیں کہ بھئی دیکھو یہ اردو میں یہ چیز جو ہے وہ جائز مانی جاتی ہے, یہ اس کو ایسے ہے اور یہ نہیں ہے, ایسے نہیں ہے, اور یہ الفاظ جو ہیں ان کا استعمال اس طرح سے اس جگہ پہ کیا جاتا ہے, یہاں پہ نہیں کیا جاتا. ایسی چیزیں سننے کے لیے دل کرتا ہے. یہ نہیں کہ آؤ کسی کی شاعری سن کے کر کے چلے جاؤ. وہ تو شاعری تو ہم انٹرنیٹ بھرا پڑا ہے شاعری سے, اور اس سے بھی بڑھیا شاعری سے بھرا پڑا ہے. تو یہ بات میں آپ سب کے گوش گزار کرنا چاہتا تھا. That was my contribution for the day. بہت شکریہ. گوشت گزار کر لیا. اب یہ کہ بات محفل کی طرح پر بات کریں گے. بڑی اچھی بات کی ہے انشاءاللہ. آپ سن رہے جی بہت اچھی گفتگو. میں جب گھر پہنچا پچھلے ہفتے تو مجھے خیال آیا کہ میں نے اس کتاب کا تو تعارف کرایا. یہ کتاب ایک نئی کتاب آئی ہے. اس کا نام ہے, ویسے تو یہ فیض کی کلیات ہے, ہم سب واقف ہیں کہ فیض کی کلیات کا نام ہے نسخہ ہائے وفا, مگر یہ بات بہت کم لوگ جانتے ہیں کہ نسخہ ہائے وفا میں اوور دا ایئر جب اس کی کمپائلیشن کی گئی بہت ساری غلطیاں آ گئیں اس میں. کچھ کہیں املا کی غلطی آ گئی, کہیں اشعار کا آرڈر غلط ہو گیا. تو یہ ہمارے ایک ہیں اس وقت سید نعمان الحق, کراچی میں ہوتے ہیں, بہت اچھے محقق ہیں, اسکالر ہیں, اردو بھی جانتے ہیں, انگریزی بھی جانتے ہیں. آج کل پہلے حبیب یونیورسٹی میں تھے تھوڑے عرصے تک, آج کل کسی اور یونیورسٹی کے ساتھ ہیں. بہرحال ان کی نثر آپ کی نظر سے جب گزرے تو پڑھیے گا, بہت اچھی نثر لکھتے ہیں. تو انہوں نے یہ فیض کے چاہنے والوں پہ کیا اردو دنیا پہ احسان کیا کہ فیض اب بلا شبہ میر غالب اقبال کے بعد فیض کا نام ہے. تو ایک بہت بڑے شاعر ہیں ہمارے. تو انہوں نے کیا کیا, انہوں نے سوچا کہ بھائی فیض کے کلام کی کلیات ہونی چاہیے جو کہ مستند ہو. تو انہوں نے اور ان کی ٹیم نے مل کے ساری ایڈیشنز, فرسٹ ایڈیشنز لیے ریفرنس کے طور پہ. اور اس کے علاوہ نسخہ ہے وفا سے پہلے ایک اور نسخہ چھپا تھا, یہ کمپائلیشن چھپی تھی, اس کو سارے سخن ہمارے کہتے ہیں. یہ 80s میں چھپی تھی لندن سے. تو فیض صاحب کی انہوں نے سارے سخن ہمارے, بہت سارے لوگ ریفرنس یوز کرتے ہیں. بہرحال انہوں نے اس کو مصرع بائی مصرع جا کے ہر ایک مصرے کی 3-4 ایڈیشن سے کمپیریزن کر کے اس کی تصحیح کی ہے. ہر ایک مصرے کو نمبرنگ کی ہے, ہر غزل کی, ہر نظم کی نمبرنگ ہوئی ہے. تو ان کی نمبرنگ کے بعد جو فائنل
جو ہے نمبر فیض صاحب کی تخلیقات کا جو ہمارے پاس پہنچا ہے وہ ہے غلط دیکھ رہا ہوں، تقریباً 308. تو 308 تخلیقات ہیں جو ہمارے پاس پہنچی ہیں. تو اس میں بہت ساری چیزیں ایسی ہیں جو کہ مجھ جیسے قاری کو کنفیوز کرتی تھیں. ایک جس طرح بہت مشہور نظم ہے سر وادی سینہ. اب آپ نسخہ وفا میں اٹھا کے دیکھیں تو سر وادی سینہ چلتی ہے، پھر برق فروزہ ہے سر وادی سینہ، اب وہ ختم ہو جاتی ہے کہ لازم ہے انکار کا فرما کوئی اترے. فیض صاحب نے جب یہ نظم ریکارڈ کرائی تو اس میں انہوں نے ایک ٹکڑا الگ سے پڑھا ہے جو کہ اصل میں 3 آوازیں نام کی ایک نظم ہے جو کہ بہت بعد میں گئی گئی، اس کا ٹکڑا ہے. تو اس سے یہ ظاہر ہوتا ہے کہ فیض صاحب اس کو اس کا مسلسل سمجھتے تھے اور وہ مضمون وہی ہے. تو اس کے بعد کے جو جملے ہیں جو آپ نے سنے ہوں گے مصرے ہیں کہ سنو کہ شاید نور سیکل ہے اس صحیفے کا حرف اول جو ہر کا سنا کا سے زمین پر، اور پھر یہی روز حساب ہوگا وغیرہ وغیرہ. یہ جس طرح انہوں نے بھی اس کو کلیئر کیا کہ بھائی یہ بھی ہے کچھ پہلے جو کمپائلیشن ہوئی ہیں اس میں بھی ساتھ لکھا ہوا ہے. تو ہر ایک مصرے کو نمبر کرنا، اس کے بعد ہر ایک مصرے کا کمپیریزن دینا کہ سارے سخن ہمارے میں یہ ایسا تھا، نقش فریادی میں ایسا تھا، سر وادی سینہ میں ایسا تھا، اور پھر ان کو جہاں تک ہو سکے ہم کو ڈیٹ کرنا، آخر میں ڈیٹ کیا گیا ہے. اس کے بعد ہر نظم کو نمبر دے دینا آف کورس. تو بہرحال یہ انہوں نے ایسا ٹیکسٹ بنا دیا ہے جو آئندہ جب بھی چھپے گا اور لوگوں کے پاس اس کی رسائی ہوگی تو سب کو پتہ ہوگا کہ کس مصرے کی بات ہو رہی ہے، مستند ترین مصرع کون ہے. تو بہرحال یہ کتاب ابھی نئی شائع ہوئی ہے، اگر آپ لوگوں کے کچھ کراچی سے آنے جانے والا ہوا تو ضرور لیجیے گا. بہت اچھی کتاب ہے اس حساب سے. اور آخر میں ایک اور لطیفہ فیض صاحب کا، اچھے ہی رہتے ہیں فیض صاحب کے لطیفے، تو جیسا کہ ہمیں پتہ ہے فیض صاحب کی پچھلے ہفتے بات ہو رہی تھی کہ کافی دن جو ہے وہ سیلف امپوزڈ ایگزائل میں گزرے. تو آخری جو ان کی ایگزائل تھی وہ ضیاء الحق کے زمانے میں، جب ان کے اوپر ذوالفقار علی بھٹو کی جب پھانسی ہو گئی، اس کے پہلے یا اس کے طرح بعد فیض صاحب پھر چلے گئے تھے بیروت. آخری کے 4 سال انہوں نے اپنی بزرگی کے باوجود بیروت میں اکیلے گزارے. تو اس میں 1980 میں شاید لندن آئے ہوئے تھے تو بتانے لگے کہ بھائی ہم تو لندن میں تھے تو پاکستان والوں نے، پاکستان میں ضیاء الحق کی گورنمنٹ تھی، بہت سخت نظر رکھتے تھے وہ لوگ اس طرح کی سرگرمیوں پہ، اس طرح کے لوگوں پہ، ان کے اہل خانہ پہ. تو فیض صاحب کی سالگرہ منانے کا فیصلہ کیا گیا ماڈل ٹاؤن میں. تو اس میں سب لوگ تھے، حمید اختر اور یہ شعیب ہاشمی اور یہ جو ان کی ساری بیٹیاں سلیمہ ہاشمی، منیزہ ہاشمی. بہرحال اس سالگرہ کے جشن کے اوپر چھاپا پڑ گیا. کچھ ہو نہیں رہا تھا وہاں پہ کیونکہ چھاپا پڑ گیا، سب کو لے گئے، وہ جیل چلے گئے. اب جیل جا کے وہ کہہ رہے ہیں ہاں بھائی سیاسی پارٹیوں کو پکڑ رہے تو انہوں نے کہا بھائی ہاں بھائی آپ کا کس پارٹی سے تعلق ہے؟ تو شعیب ہاشمی نے لکھوایا تھا برتھ ڈے پارٹی. کہ میں اب آپ کو اور کیا بتائیں بھائی، ہم تو برتھ ڈے پارٹی چل رہی تھی، اس میں اب آپ کو ہمیں اٹھا کے لے آئے. تو بس میں نے کہا چلے اتنی بات. اگر آپ کی اجازت تو میں آپ نے بھی یہ ذکر کیا اس کی تصحیح شدہ ایڈیشن ہے، یہ سب کچھ ہے. تو ایک سوال جو فطری طور پر آتا ہے کہ فیض احمد فیض صاحب کی زندگی میں ہی کتابیں چھپ رہی تھیں، تو کیا وہ اس سے ناواقف تھے کہ ان کے موجودہ ایڈیشن کے اندر غلط چیز چھپ گئی ہے؟ جی، اس کے مقدمے میں انہوں نے اس کا ذکر کیا ہے تفصیل سے. کہہ رہے ہیں بھائی فیض صاحب ہمیشہ کی طرح بہت زیادہ توجہ نہیں دیتے تھے اپنے کلام کی کمپائلیشن کے اوپر. ان کی زندگی میں ایک کمپائلڈ کلام تو چھپا ہی نہیں، کیونکہ سارے سخن ہمارے بھی 86 میں چھپی تھی. تو اس وقت لوگوں کو جو ایڈیشن میسر ہوئے، سر وادی سینہ کا لیٹس سے کہ 4تھا ایڈیشن ملا تو ان کے سینہ پکڑ کے وہ ڈال دیا. تو مقصد یہ ہے کہ بیسس نسخہ ہائے وفا ہے نو ڈاؤٹ، لیکن اس کے علاوہ جو باقی ایڈیشن ہیں، چاہے وہ فرسٹ رہے ہوں، چاہے وہ سارے سخن ہمارے رہے ہوں، اس کے اگینسٹ کمپیئر کر دیا گیا ہے کہ بھئی یہ صحیح چیز ہے جو ہمارے حساب سے آرڈر یہ ہونا چاہیے، املا یہ ہونی چاہیے. چلے یہ درست ہو، یہ بات مان لی. لیکن دوسرا اس میں یہ ہوتا ہے کہ شعر جو ہے اس کے بھی اپنا ارتقاء ہوتا ہے. ضروری نہیں کہ اگر شاعر نے ایک بات کہی ہے 20 سال کے بعد وہ شاعر تبدیلی کر سکتا ہے شعر کے اندر، اور اپنے کسی شعر کو ادھر سے نکال کے دوسری جگہ لگا دے، کچھ کرے. تو آپ یہ کیسے کہہ سکتے ہیں کہ یہ جو اب مجموعہ کے پاس ہے یہی فیض احمد فیض کا حتمی ترتیب تھی؟ کیونکہ ہو سکتا ہے انہوں نے کہیں ریکارڈنگ کرائی ہو، انہوں نے شعر سنا دیے، لیکن اس کے بعد ان کو محسوس ہوا کہ مناسب جگہ نہیں ہے، اس کو یہاں سے نکال دو، اس کو فلاں جگہ ڈال دو. آپ سمجھ رہے ہیں آپ سے کیا وہ اس میں؟ نہیں، میں آپ کی بات سمجھ رہا ہوں، لیکن اچھا پہلی بات تو یہ کہ ایسا نہیں ہے اس میں کوئی گراؤنڈ بریکنگ چینجز کر دی. پہلی بات اب یہ بھی ہے، ہمیں آپ اس کی اگر فٹ نوٹس پڑھیں گے آپ کو زیادہ تر اس طرح کی چیزیں سمجھ آئیں گی جو کہ ٹیکنیکلٹیز ہیں کہ یار یہاں پہ حمزہ ہونا چاہیے کہ نہیں، یہاں پہ کوشچن مارک لگا ہوا تھا وہ نہیں ہونا چاہیے،
اس طرح کی چیزیں. تو آپ یہ نہ سمجھیں کہ انہوں نے بالکل الٹ پلٹ کر دیا, ایسا کچھ بھی نہیں ہے. پرابیبلی میرے خیال سے 90-95% جو ہے وہ وہی اسٹینڈرڈ ہے جو ہم مانتے ہیں, لیکن اس 5% کو حاصل کرنے کے لیے جتنی محنت کی گئی ہے اس کو میں اکنالج کرنے کی بات کر رہا ہوں کہ اب یہ ڈی فیکٹو اسٹینڈرڈ ہو گیا. اور رضوان بھائی ایک بات میں اور بتاؤں آپ کو, کسی شاعر کا جو فکری ارتقا ہے اس کے اعتبار سے غزلیں ترتیب نہیں دی جاتی. کوئی دیوان آپ کو کہیں نہیں ملے گا, یعنی انکلوڈنگ میر تقی میر اور ان سب کا, کہ پہلا شعر انہوں نے کب کہا اور دوسرا شعر کب کہا اور یہ فکری ارتقا ہوا کیسے. یہی بہت بڑا کرم ہے کہ وہ سب کے سب کسی نے جمع کر کے چھاپ دیا ہے, ورنہ نہ آپ کے ہاتھ میر کا دیوان آتا ہے نہ میرے ہاتھ غالب کا. وہ اس طرح تو بہت مشکل ہو جائے گا. یہ کام اب شاید ہوتا ہو تو ہو, لیکن اس زمانے میں تو یہ لوگوں نے نہیں. میرا جو سوال یہ ہے کہ جو یہاں پہ انہوں نے چوز کیا ہے اس کے اندر ان کو کیا پتا کہ یہی حتمی شکل تھی شعر کی. اگر وہ مختلف ارتقاء سے گزرا ہے, ٹھیک ہے, تو ابھی کیسے کہہ سکتے ہیں کہ یہی حتمی شکل تھی. ہاں یہ بڑا مشکل مسئلہ ہے. یہ جو یہ تو اپنے چوز کر رہے ہیں, اپنا وہ اپنے خود پسند کر رہے ہیں. چلے تھا پھر آپ شاید اگر آپ سلمان قدم کر چکے. میں بس آخر میں یہی بولوں گا کہ 7 مجموعے تو فیض کی اپنی زندگی میں چھپ گئے. دل میرے مسافر 1981 میں چھپا ہے, تو ہمیں یہ بات تو سمجھ لینی چاہیے اس میں جو بھی ترتیب تھی فیض کی اپنی نظر کی ہوئی تھی. آخری صرف جو تھی غبار ایام وہ ان کے بعد چھپا گیا. بہت خوب, سبھی بڑے بڑے علماء کرام, میں تو آگے کنفیوز ہو جاتا ہوں. یہ آپ کا آپ کہنا بنا ہے آپ کی رخصت اس سے نہیں ہوگی. نہیں, آپ کی بات کو بالا کر دو. ہم لوگ عمدہ کا پروگرام کرتے ہیں مہینے میں ایک دفعہ, تو اس میں متفرق خیالات پہ گفتگو ہوتی ہے. شیخ الناس صاحب آپ کا روح روا تو میرے استاذ محترم تشریف رکھتے, تو ہم لوگ کوشش یہ کر رہے ہیں کہ کوئی کسی یا جیسے ضرب کلیم پڑھیں اس میں باقاعدہ, یا غالب کا دیوان پڑھیں, تو ہمارے پاس کوئی فرد ہی نہیں ہے پڑھانے کے لیے. یہاں تو ماشاءاللہ ہر شخص ایک پوری یونیورسٹی ہے. تو آپ لوگ پڑھیں گے, آپ ادھر بھی بانس پہ نہ چڑھائیں. یہ کام آپ نے کبھی شروع کیا نہیں. آپ کبھی نہ ہماری محفل میں آئیے تو آپ کو فرق پتہ چلے گا. ضرور آئیں گے, بلکہ ہمارے لیے تو بڑی اچھی بات ہے. ہم بڑے شدت سے چاہتے ہیں کہ ہمارے پاس وہاں پہ, جیسے ابھی جو ہماری بیٹھک ہوئی تھی اس میں بھی یہی بات ہو رہی تھی کہ ضرب کلیم, تو مجھ سے پوچھا گیا تم پڑھا, تو میں نے کہا بھائی میں زمین پر ہوں, ضرب کلیم آسمان پہ, میں کیسے. تو میں اپنی آپ کے پاس فورم ہے تو آپ اپنی یہ جو نشست کرتے ہیں اس کے بارے میں تھوڑا بتائیے ہم سب لوگوں کو. رضوان میں زیادہ بہتر انداز میں نہیں, آپ کے پاس فورم, آپ ہی نظامت کر رہے ہیں آج کل. میں نظامت آپ کی شاگردی میں کر رہا ہوں. میں بہرحال ایک یہ پتہ نہیں تھا ہمیں کہ رضوان بھائی نے یہ چکر بھی پھیلائے ہوئے. مرید کا تو میں نے سنا تھا. نہیں, یہ خود ہی ہے. مرید کرتے ہیں جس طرح فیض صاحب کا سیلف امپوز ایگزائل تھا, یہ سیلف ڈکلیئرڈ ہوئے ہیں. اس کو وہ کہتے ہیں نا کہ تھوڑی سی انشورنس رکھی ہوئی ہے نا, کہ اگر یہ نہ چلا تو وہ تو چل ہی رہا ہے. نہیں, اصل میں یہاں تک رسائی بھی میری اسی کے حوالے سے ہوئی. اس کی اگر زیادہ 2 منٹ بات کر لیتا ہوں اس پہ. میں جب یہاں پہ آیا تو شوق تو تھا مجھے, کچھ لوگوں نے بتایا کہ بھائی اس طرح کی ایک اردو محفل ہوتی ہے, میں ایسٹ پلینوں کی طرف ہوں میں, تو میں وہاں پہ لوگوں پہ 2-3 محفلوں میں گیا. تو پھر وہاں پر جو ہے میری نور امروہی صاحب سے ملاقات ہوئی. وہاں پہ ہمارے خالد عرفان بھی آتے تو زمانے میں آئے ہوئے تھے, خالد عرفان بھی آتے تھے کبھی کبھار. پھر اپنے مسعود قاضی, تو ان لوگوں نے جو ذکر کیا اردو گھر کا نا, مسعود قاضی خاص طور پہ, تو پھر میں نے اردو گھر میں آنا شروع کیا. تو میری ایک وہ رسائی بن گئی. لیکن وہ جو ہمارا گروپ ہے وہ شوقین ہیں اردو کے, لیکن وہ بہرحال ابھی کافی سیکھنا ہے ان کو. اب جو پچھلے پروگرام نظامت جو ہے ہمارے بلی بھائی کر رہے تھے, شیخ اجازی موجود تھے, تو اس میں جو ان کی شکایت ان کو بلی بھائی کو ملی کہ یہ کہ پروگرام بہت روکھا سوکھا ہے. تو انہوں نے کہا کہ میں ناچ پیش کروں, اب کیا کروں میں, اردو ادب کے بارے میں بات کر رہے ہیں, میں کیا کروں گا اس میں. روکھا سوکھا ایک ڈبہ گھی کا لے آئیے. تو ان لوگوں کا جب مزاج تھوڑا مختلف ہے, وہ اس کے لیے آپ کو گانا بجانا غزل گا رہے ہیں. اچھا, آپ یہ بتائیے کہ وہ ہوتا کہاں ہے اور کس وقت؟ مختلف لوگوں کے گھروں میں ہوتا ہے, لوگوں کے گھروں میں ہوتا ہے. انویٹیشن اونلی؟ نہیں, کوئی بھی آ جائے. تبھی تو پچھلی بار کھانا کم پڑ گیا, کیونکہ ہم نے 30 کے حساب کیا تھا 50 آ گئے.
नहीं अभी खत्म किए देते माजरत चाहता हूँ, मुझे जाना है, कॉलेज भी आ रही है कि बार बार। ख्याल रखिए आप सब लोग इंशाल्लाह। देखिए, सुलह बली भाई आप बताइए। हमारा चार्टर तो उर्दू को प्रमोट करना है, तो ये वो चीज़ है कि यहाँ के लोग जो हैं वो वहाँ पे भी जा सकें। जी। महीने में एक बार करते हैं। अब कोशिश करते हैं, लेकिन अब देर भी हो जाती, कभी 2-3 महीने कभी गैप आ गया है, क्योंकि उसमें असल में हमारे साथ प्रॉब्लम ये है कि हमें पढ़ने वाले ज़्यादा मिलते नहीं हैं। तो उसमें लोग शौकीन तो हैं, लेकिन बस ये कि वो सुन लेंगे, खुद पढ़ेंगे नहीं। और हमने उसका जो फॉर्मेट रखा है बड़ा मुख्तलिफ इस लिहाज से है, क्योंकि उसमें सिर्फ उर्दू ज़बान के बारे में बात नहीं होती, उसमें हम जो है कोई किसी किताब, आज की किताब एक मौजू ये हो गया, किसी तारीख़ी जगह पे बात कर लेते हैं ना, और फिर उसमें ज़्यादा कभी लतीफ़ों का सेशन भी एक होता है, उसमें कभी 15-20 मिनट लतीफ़े सुना लें आप। तो इस तरह का मुख्तलिफ उसकी वैरायटी, कुछ दीन की बात हो गई हल्की सी, सियासत का हम जो ना अवॉइड करते हैं, क्योंकि एक साहब ने सुना है कि जिक्र उनको दे दिया था तो फिर वो बड़ा ही वो बार हो गया महफिल पे। मैं मुख्तसर 2 मिनट में मैं लिखी थी नज़म, मैं चाहूँगा कि शदीद किस्म की तनकीद हो, कि जिस तरीके से अभी आपने मुझे बहुत वाकई में जो सीखने का मौका मिला, और पिछली दफ़ा जो आपने बहस समझाई थी जैसा बहुत ज़बरदस्त, इसमें आप मुझे बताइए कि इसमें क्या गलती है और इसमें और कितनी इसमें बेहतरी ला सकता हूँ मैं पैसा एक तालिब इल्म के। ये बेटी के लिए कुछ थे मिसरे, प्यारी बेटी सारा की याद में, दर्द फुरकत मेरे दिल को भाता रहे, याद बेटी की मुझको दिलाता रहे, कहकशा मेरी पलकों पे सजते रहें, वक्त यादों के तारे दिखाता रहे, मोती बन बन के आंसू भी ढलते रहें, ये खजाना भी दामन को भरता रहे, दिल तरसता रहे प्यारी मुस्कान को, दिल तरसता रहे प्यारी मुस्कान को, हंसता चेहरा नज़र में समाता रहे, राह उल्फत में है प्यार की रोशनी, दीप उल्फत का ये हरदम जलता रहे, एक बेबस पदर की दुआ है तुझे, एक बेबस पदर की दुआ है तुझे, अब्र रहमत तेरे साथ चलता रहे, हिकमत दीन से सरफराजी मिले, हिकमत दीन से सरफराजी मिले, इल्म इरफा भी तुझ में पनपता रहे, सारी दुनिया की दौलत तुझी को मिले, प्यार बेटी का मुझको भी मिलता रहे। इसमें क्या तनकीद की कोई जगह ही नहीं है। बहुत अच्छा है। अगर आप यस नहीं मैं तो पहली दफा आया हूँ, सुन रहा हूँ, अच्छा लग रहा है सबको। सुनाने के लिए भी ये फोरम है, अगर आप चाहें तो कुछ कहना चाहें तो। नहीं आज कुछ नहीं, मैं वैसे आप लोग। आपका तारुफ ज़हीम ख्वाजा मेरा नाम है। ज़हीम ख्वाजा। डॉक्टर साहब से मुलाकात थोड़े दिन पहले ही खुश आमदीद। आपसे भी मुलाकात हुई थी पिछले। जी बिल्कुल। तो बस शौक है उर्दू का माशाल्लाह से। तो इंशाअल्लाह आते रहेंगे आप। जी हाँ। डॉक्टर साहब आज गालिब साहब के मुतालिक थोड़ा सा कुछ आप इरशाद फरमाइए। फिर किसके बारे में? गालिब गालिब साहब को मेरे ख्याल में कुछ तो बातें कहते हैं। एक तो पहले ये कि जलाता रहे और पनपता रहे जो है वो काफ़ी है। जी तो आप बदलते हैं बीच में, एक जगह आप जलाता रहे कह रहे हैं, उसके साथ आप तो वो काफ़ी आपस में नहीं। नज़्म के अंदर आप कह सकते हैं आप, क्योंकि नज़्म की मुख्तलिफ हैतें होती हैं, तो नज़्म में काफ़ी है कि अगर आप इसको ये मुनज़्ज़म उसमें नहीं आएगा, मगर इसको आप जैसे आज़ाद नज़्म के अंदर ये फिट हो जाएगा, मगर आपका वज़न जो है वो तो ठीक है मगर काफ़िया नहीं है। और एक जगह आपने सही बांधा है, मगर आपने एक लफ्ज़ जो था आपने पढ़ा जिस तरह वो मुख्तलिफ था, बंदा किसी और तरह हुआ था, वो हमेशा जो है एक हम लोग उस पर बड़े तनकीद करते हैं शायद, क्योंकि अगर बंदा सही हो और पढ़ा सही ना जाए तो बंदा कहता है ये कहीं से लिया गया है, क्योंकि जिसने लिखा है उसने सही लिखा। तो मैं एक आपने बीच में मिसरा था जो मैं, दूसरा मेरा ख्याल है अपने जनरल बात अब एक शुरू हो गई है, तो कुछ एक दो ज़मनी बातें कर देते हैं। एक तो ये बड़ी अच्छी बात की है, नक्श फरियादी है किसकी शौक़ियत तहरीर का, इस पूरे जो शेर है इस पर बड़ी बहस हो चुकी है, मगर इसमें नक्श जो है मेरी राय के मुताबिक इसका वो है। तो अगर आप नक्श को नक्शे कायनात कहें तो नक्शे कायन, इसको बाकी वज़न को भूल जाए, नक्शे फरियादी है किसकी शौक़ियत तहरीर का, तो ये नक्शे कायनात जो है किसकी शौक़ियत तहरीर की फरियाद कर रहा है, अल्लाह से मुखातिब किया। कागज़ी है, पैरहन, हर पैकरे तस्वीर का, हर चीज़ ठीक रही है। इसको हमारे एक और दोस्त ने बड़ा अच्छा माना है कि माना कि तूने खूब बनाई है कायनात, माना कि तूने खूब बनाई है कायनात, माना कि उसने खूब बनाई है कायनात, लेकिन उसे लिखाई के नंबर न दीजिए। वही वाली बात, नक्श फरियादी है किसकी शौक़ियत तहरीर का।
तो नक्श, फिर कुछ कहते हैं कि नक्श जिस तरह जादू के हवाले से होता है, तावीज़ के हवाले से होता है, मगर मुझे इसका सबसे अच्छा मफहूम वो लगता है। उसी तरह ये कि कुछ बात हुई कि कई दफ़ा चीज़ें जो कि शायरी में उस तरह मायूब समझी जाती हैं, मगर जब कई दफ़ा सातसा ने बांध के उसी में हुस्न आ गया, क्योंकि शायरी में एक बात मायूब समझी जाती है कि अगर आप महबूब को एक गज़ल में या तो उस कह दें या उन कह दें, आप दोनों नहीं करना चाहिए। एक रवायत है हमारी कि अगर आपने, मगर गालिब ने बड़ा खूबसूरत बांधा है कि शोरे पिंदे नासे ने ज़ख्म पर नमक छिड़का, आपसे कोई पूछे तुमने क्या मज़ा पाया, तो उसमें उसने उसी को खूबसूरती में बांध कर दी। उसी तरह एक लफ्ज़ को अगर एक तरह से बांधा जाए तो उसको उसी मिसरे में उसी तरह से ही बांध देना, जिस तरह कोई की बात की है, तो अगर आपने कोई बांधा है तो को और कोई एक मिसरे में नहीं बांधना चाहिए, मगर इकबाल ने बांधा और बड़ा खूबसूरत बांधा कि फूल हैं सहरा में या परियां कतार अंदर कतार, ऊद ऊदे पील पीले नील नीले पैरहन, तो उन्होंने बांधा है ऊदे ऊदे, तो उसमें ज़बान के अंदर जो एकदम आती है, कहते हैं मिठास आती है, ऊदे ऊदे नीले नीले पीले पीले पैरहन, मगर वज़न पे उन्होंने एक तरह से एक चीज़ जो कि मायूब समझी जाती है उनको उसने हुस्न में तब्दील कर दिया। तो ये इसको इस तरह नहीं देखना चाहिए कि इकबाल ने गलती की है, उसमें देखना चाहिए कि ज़बान में वसअत कितनी है, कि एक चीज़ को किस तरह इस्तेमाल किया जाए और वो कितनी खूबसूरत हो जाती है अदायगी करते हुए। उसी तरह जो कि बड़ा मशहूर है कि कहाँ है तमन्ना का दूसरा कदम यारब, हमने नक्शे इम्का को एक नक्शे पा पाया है, तो पापा जो है बुरा लगता है, मगर उसके शेर का जो मफहूम है उसने उसको ओवर पावर कर दिया। हालांकि गालिब की अपनी गज़ल उसमें नहीं है, गालिब की जो ओरिजिन दीवान है उसमें उसने ये शेर नहीं, उसमें जो नुस्खा हमीदिया के अंदर है ये हाँ, तो उसके अंदर है, बाद में उन्होंने निकाल दिया था। मेरा यही हवाला था कि शायर निकाल देता है, तरमीम करता है। हाँ, तो वैसे उसके बाद में एक छोटी सी और बात करके जो मैंने अभी बात की थी, जो उसी के हवाले से कर लेंगे। ये बड़े अच्छे हैं, मेरा दोस्त जिसकी मैं बात कर रहा था जवाज़ जाफरी, माशाल्लाह ही इज़ प्रोफेसर एंड हेड ऑफ डिपार्टमेंट ऑफ उर्दू, बड़ा अच्छा शायर भी है। शायरी के कुछ उसूल, नंबर 1, मौजू ना मौजू से बेहतर है। तो वही बात जो मैंने किया, शर्त नहीं उसने कहा शायरी के अंदर, क्योंकि आप ख्याल की भी एक वैल्यू होती है, बिल्कुल, तो इसी में ना अटक जाए कि भाई वज़न नहीं है। चूँकि नसरी नज़्म में मौजूनियत होती है, इसलिए नसरी नज़्म नसर से बेहतर होती है, तो उसने उसकी भी मिसाल दी। दूसरा, इंशा ख़बर से बेहतर है, किनाया तसरीह से बेहतर है, जो कि बड़ी इसमें मिसालें हैं। अब ये किनाए में बात हुई है ना, शम में गम झिलमिलाती रही, बजाय इसके कि सारी रात रोता रहा, उसने अब उसी ने अब एक देखें किनाया है, शम में गम झिलमिलाती रही रात भर, ये तसरीह है, चश्मे नम मुस्कुराती रही रात भर, उसमें सरीहत उसने बात कर दी है अपनी। तो उर्दू के मतलब उसने एक अच्छा लिखा है, इबहाम तौज़ी से बेहतर है, तो बात को लगी लपटी कहना बहुत ज़्यादा खुल के बयान करने से बेहतर है। उसकी एक ओपिनियन है, मगर मुझे एक आपको गाइडलाइंस मिल जाती हैं। इजमाल तफसील से बेहतर है, तो ये तो बल्कि दुनिया क्लियर है। तो इस्तारा तशबीह से बेहतर है, अलामत इस्तारे से बेहतर है, मगर फिर आगे बड़ी अच्छी बात की है, लेकिन अलामत चूँकि खाली हाथ लगती है, इसलिए इस्तारे की तलाश बेहतर है। तो ये नहीं कि आप ख्याल को ही जाने दें कि आपको अलामत नहीं मिली, आप इस्तारे का इस्तेमाल कर सकते हैं। तशबीह मुजर्रद और सादा बयान से बेहतर है, तो जैसा पंखड़ी गुलाब की सी है ये रवायत, तो ये जो है ये बेहतर है बजाय इसके कि आप सादा बयान करें। और 2 मिसरों के शेर का हुस्न इस बात, ये बड़ा खूबसूरत है सीखने वालों के लिए, 2 मिसरों के शेर का हुस्न इस बात पर भी मुनहसर होता है कि दोनों मिसरों में रब्त कितना और कैसा है। जैसे कि हम कहते हैं सन्नत हुस्न तालीफ, जिस तरह की कई चीज़ इसमें आती हैं, जिस तरह आपकी मैं फैज़ी की बात करता हूँ, ये मेरा नहीं ख्याल ये चीज़ें आप सीखते हैं या आप में होती हैं। जिस तरह कोई खुशबू बदलती रही पैरहन, इसमें जो आपकी 5 सेंसेस हैं, एक स्मेल की बात हुई है, एक पैरहन बदलती रही पैरहन उस देखने की बात है, कोई तस्वीर गाती रही रात भर, तो उसमें किस तरह उसने आपके हवासे खमसा के हवाले से बात की है। अब ये शेर का जो हुस्न है वो एक्चुअली इसके अंदर पोशीदा है,
کہ اس نے جو بات کی ہے کہ 2 مصروں کے شعر کا اس کو صنعت حسن تعلیل کہتے ہیں. جس طرح آپ ایک دفعہ بات کر، اگر آپ باغ کی بات کر رہے ہیں تو باغ ہی کی بات کریں دوسرے مصرے میں بھی. حالانکہ معنی کے اعتبار سے آپ کسی اور بات بھی کر سکتے ہیں. اگر آپ نے ایک شمع کی بات کی ہے تو دوسرے مصرے میں بھی روشنی کے حوالے سے کوئی، جس طرح پتا پتا بوٹا بوٹا حال ہمارا جانے ہے. پیکر اور اس کے بعد ہے مبہم شعر مشکل شعر سے بہتر ہوتا ہے، جو کہ میں نے دیکھا ہے کہ جو کہ ایک عام بات ہے. اس میں غالب کے اندر ابہام ہے، مشکل بھی ہے مگر ابہام ہے. اور مشکل شعر آسان شعر سے بہتر ہو سکتا ہے. تو معنی آفرینی کے اوپر شعر کا آسان یا سریع الفہم ہونا اس کی اصل خوبی نہیں. صرف اتنی بات کہ کسی نے سیل ممتنع میں کہہ دیا یہ اس کی اصل خوبی نہیں. اور جس طرح کہ اس کی ایک مثال ہے، ایک اب دیکھیں، ابن مریم ہوا کرے کوئی میرے دکھ کی دعا کرے کوئی. اب اتنی اس شعر کی جو ڈیپتھ ہے وہ یہ نہیں ہے کہ حضرت مسیح تو دکھ کا علاج تو نہیں کرتے تھے نا، حضرت مسیح تو بیماری کا علاج کرتے تھے. تو اصل میں شاعر نے کہا کہ وہ دکھ کا علاج کرتے تھے. آپ کو جو دکھ تھا کہ میں کوڑی ہوں، آپ کو جو دکھ تھا کہ میں دنیا سے محروم ہو گیا ہوں، ابن پیغمبریت یہ تھی، وہ ابن مریم ہوا کرے کوئی میرے دکھ کی دوا کرے کوئی. تو کتنی خوبصورت شعر کا آسان یا سریع الفہم. اس کی اصل خوبی جو ہے یہ نہیں ہے کہ یہ آسان ہے. اس شعر کی اصل خوبی جو کہ آپ کو محسوس بھی نہیں ہوتی مگر جو آپ کے ذہن پہ کلک کرتی ہے وہ دکھ ہے. کہ آپ دیکھیں ابن مریم ہوا، دکھ کا علاج کیا کرتے تھے حضرت مسیح. تو اس کے بعد مشکل سے مشکل شعر کے معنی بہرحال محدود ہوتے ہیں. اور یہ کس کا شعر ہے یہ اجواز جعفری میرے دوست نے لکھا کالم، تو میں نے اس میں بات کر رہا ہوں کہ مگر یہ کہ ایک طریقہ ہے شاعری کو انالائز، ایک اوپینین ہے، ایسے نہیں ہے کہ یہ حتمی اوپینین ہے مگر چیزوں کو انالائز کرنے کا ایک طریقہ ہے. شعر میں کوئی لفظ بلکہ کوئی حرف بیکار نہ ہونا چاہیے. لہٰذا اگر قافیہ یا ردیف دونوں پوری طرح کارگر نہیں ہیں تو شعر کے معنی کو سخت صدمہ پہنچنا لازمی ہے. یہ ایک اور چیز ہے جو کہ اساتذہ میں ملتی ہے، ہم لوگوں میں نہیں ملتی. ہم لوگ ویسے ہی تو ڈال دیتے ہیں شعر میں، پے ڈال دیتے ہیں وزن پورا کرنے کے لیے، مگر اساتذہ میں یہ کبھی غلطی نہیں ہوگی. اساتذہ ہمیشہ پورا معنی ڈالیں گے. کنگشت فرو مایا کو شاہی سے لڑا دو. یا جس طرح اگر آپ دیکھیں الفاظ کی شان و شوکت دیکھیں کہ پرواز ہے دونوں کی اسی ایک جہاں میں، کرگس کا جہاں اور ہے. آپ کرگس کو چڑیا میں بدلتے ہیں، بات تو وہی ہے نا. پورا شعر کا مفہوم ختم ہو جاتا ہے. چڑیا کا جہاں اور ہے، شاہی کا جہاں اور. لگتا ہے عامر سلیمان نے لکھا ہوا ہے، مگر جو خوبصورتی ہے اقبال کی وہ ایک لفظ کے جو اس کی شان و شوکت ہے اور کس طرح اس کو ادا کیا گیا. اور یہ ایک بڑی خوبی ہے اگر شعر میں پیدا کی جائے کہ زائد نہیں ہونے چاہیے الفاظ. تو اس کے اندر تو مجھے کوئی نہیں ملا یہ جو مثال تھی یاد ہاں، مگر یہ کہ یہ کافی کامن ایک ہے چیز جو مل جائے گی آپ کو جس میں زوائد ہوں گے. صرف وزن کی کمی کو پورا کرنے کے لیے 1-2 لفظ ایڈ کر دیے گئے ہیں جو کہ بلانگ نہیں کرتے اس شعر کے ساتھ. قافیہ خوش آہنگی کا ایک طریقہ ہے. اور اس کے بعد لکھا ہے کہ بہت سے اچھے شعر بے معنی ہو سکتے ہیں لیکن بے معنی اور مہمل ایک ہی چیز نہیں. اچھا شعر اگر بے معنی ہے تو اس سے یہ مراد نہیں کہ وہ مہمل ہے. اور ردیف قافیے کو خوش آہنگ بناتی ہے. اس سے معلوم ہوا کہ مردف نظم غیر مردف نظم سے بہتر ہے. لیکن ردیف میں یکسانیت کا خطرہ ہوتا ہے، اس لیے قافیے کی تازگی ضروری ہے تاکہ ردیف کی یکسانیت کا احساس کم ہو جائے. نیا قافیہ پرانے قافیے سے بہتر ہے لیکن نئے قافیوں کو پرانے ڈھنگ سے استعمال کرنا بہتر نہیں. اس کے مقابلے میں پرانے قافیے کو نئے رنگ سے نظم کرنا بہتر ہے. تو ایک مطلب شاعری کی کچھ اصول ہیں. اور اس میں ایک اور چیز جو لوگ سیکھنا چاہتے ہیں، چونکہ قافیہ بھی معنی میں معاون ہوتا ہے اس لیے قافیہ پہلے سے سوچ کر شعر کہنا کوئی گناہ نہیں. تو اگر آپ نے ایک قافیہ آ گیا تو آپ اسی قافیے کو سوچ کے اس پہ شعر نظم رکھتے ہیں. ضروری نہیں کہ آپ آمدی ہو آپ پہ. تو ایک طریقہ ہے، ایک طریقہ بیان ہے جو میں سمجھا کہ بڑا انٹرسٹنگ ہے. اور میرے دوست نے لکھا ہوا لہٰذا جواز نے، تو اس نے ایک شاعری کے تقریباً 50 کے قریب چیزیں لکھی ہیں اپنے تجربے سے. تو میں نے کہا کہ ان میں سے میں کچھ کا اگر آج ذکر کرتا ہوں. بہت پیارا یہ آرٹیکل مجھے بھیج دیں گے آپ؟ ہاں میں لیکن میں نے بند کر دیا. اچھا صاحب، اس وقت
3-4 बातें हैं जो मैं करना चाह रहा हूँ। सबसे पहले तो मुशायरे के ऊपर मैं आता, आप लोगों ने एक समझ ले के बात बताई कि जी ये इसको शेरी नशिस्त का नाम दिया जाए, बहुत खूब, हमें इसको इस लिहाज से लेते हैं और शेरी नशिस्त रखेंगे। लेकिन मैं ये कह रहा हूँ, जैसे आप कहते हैं जी आप हम कंप्यूटर पे, सेल फ़ोन पे मुशायरे के हर चीज़ हम देखते भी हैं, पढ़ते भी, सुनते हैं, लेकिन हम यहाँ इकट्ठे क्यों होते हैं, ये भी सवाल। उसकी वजह ये है कि एक तो हम आपस में जब आमने सामने बैठते हैं तो उसका एक मज़ा और है, लुत्फ़ और होता है। इसी तरह शायरी का कि अगर लोग इकट्ठे क्यों होते हैं कि जी एक कोई शायर आ रहा है, हालांकि कितनी दफ़ा हमने मंजर भोपाली को सुना हुआ है, लता हया को सुना हो, कितने दफ़ा, लेकिन हर साल होता है, हर साल लोग इकट्ठे होते हैं। तो इस वजह से ये जो हमारा जहन में ये था कि जी उर्दू घर के तुफ़ैल, हम ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को एक तो उर्दू घर को इंट्रोड्यूस कराएं, इनका तारुफ हो, दूसरे मिल बैठने का मौका मिले। कई लोगों ने एतराज़ किया कि जी आप खाना नहीं कीजिए, कुछ नहीं कीजिए, तो इस सब पे हमने डिस्कशन कर चुके हैं। तो तय ये हुआ कि भाई खाना भी होना ही चाहिए, क्या फ़र्क पड़ता है, क्योंकि जब गैदरिंग होगी लोग भूखे आएंगे तो उनके लिए थोड़ा बहुत सामान्य ताम होना चाहिए। तो ये भी हमें, तो बहरहाल जो चीज़ें हैं हम इंशाल्लाह डॉक्टर साहब हम लोग मिल के बैठ के इसको डिसाइड करते हैं कि इसको कैसे हमने आगे चलाना है। और दूसरी चीज़ है तरह मिसरा, हमने सोचा था कि इसको हम देते हैं, लोगों में ज़रा सा जज्बा पैदा हो, शौक़ पैदा हो कि चले भाई हम इसको हम ट्राई करते हैं। तो हम ये सोच रहे थे कि हर तीसरे महीने एक बड़ा मुशायरा करते हैं जिसमें काफ़ी एडवर्टाइज़ करें, बहुत से लोग आएँ, और फिर उर्दू घर का तो होगा ही नाम, लेकिन लोगों के एंजॉयमेंट में इजाफा होगा। ये थी। अच्छा, दूसरी बात, अभी जिन्होंने कहा कि जी जैसे डॉक्टर आमिर साहब से ही मैं रिक्वेस्ट करूंगा, बल्कि हमें ऐसा करना चाहिए कि जो शेरी महासिन है, जो शायरी के लवाजमात हैं, उस पे भी हमें कोई ना कोई सेशन होना चाहिए। ये इंशाल्लाह थोड़ा बहुत मैं भी इससे वाकिफ़ हूँ, तो मैं भी चाहता हूँ कि इसमें हिस्सा लूँ। और अभी जो आपने ये जो पहले आपकी याद आती रही रात भर, चांदनी दिल को दुखाती रही रात भर, ये मैं पहले हिस्से की सब बात कर, 3 आप अलिफ मद आ पे आप अब यहाँ चांदनी जो है